बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। माय नेम इज़ हदीक़ा सलीम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इंशाअल्लाह आज हम इल्मुन नहव में तवाबे की फ़सल में दूसरे पार्ट को यानी कि ताकीद वगैरह को आज हम पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सही बात कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और आपको अच्छी तरीके से समझने की सलाहियत नसीब फ़रमाए। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़उना वज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना वक़िना शर्रा अनफुसिना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बी अदखिलनी मुक़अल सिद्क़िन वअख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह या फ़त्ताह या फ़त्ताह या रब्बल आलमीन। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम जो है तवाबी की फ़सल पढ़ रहे थे। तवाबी की फ़सल में हमने ये पढ़ा था कि दो इस्म हमारे पास मौजूद होंगे और वो दोनों जो है उनकी एराबी हालत एक ही होगी, यानी कि अगर एक इस्म पर रफ़ा है यानी पेश है तो दूसरे इस्म पर भी पेश ही होगा। अगर एक इस्म पर फ़तहा है यानी ज़बर है तो दूसरे इस्म पर भी ज़बर होगा। अगर एक इस्म पर ज़ेर है तो दूसरे इस्म पर भी ज़ेर होगा और इन दोनों के ज़ेर होने की वजह भी एक होगी। यानी अगर एक इस्म जो है उस पर फ़तहा है, ज़बर है मफ़ूल होने की वजह से, तो दूसरे पर भी फ़तहा होगा मफ़ूल होने की वजह से। ठीक है, उसी तरह जर है मुज़ाफ़ इलैहि होने की वजह से तो दूसरे पर भी जर मुज़ाफ़ इलैहि होने की वजह से होगा। अगर एक पर रफ़ा है यानी पेश है फ़ाइल होने की वजह से तो दूसरे पर भी फ़ाइल होने ही की वजह से पेश होगा। यानी कि उनके एराब भी सिमिलर होंगे, एक जैसे होंगे और वजह भी उनके एराब की एक जैसी होगी। ठीक है, क्योंकि आपने पढ़ रखा है कि बहुत मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से किसी इस्म पर रफ़ा आता है। जैसे कि अगर कोई इस्म फ़ाइल है तो उस पर रफ़ा आएगा, अगर कोई मुब्तदा है तो उस पर रफ़ा आएगा और अगर हो सकता है वो ख़बर है तो उस पर रफ़ा आएगा। लेकिन यहाँ पर जो ताबे और मतबू जो होंगे उन पर एक ही वजह से रफ़ा आएगा। एक बात ये कि दोनों पर रफ़ा होगा अगर रफ़ा वाले इस्म है और एक ही वजह से होगा, यानी फ़ाइल होंगे, दोनों फ़ाइल होंगे। वो ऐसा नहीं होगा कि एक मुब्तदा है और दूसरा फ़ाइल है, एक मुब्तदा है उस पर इस वजह से रफ़ा है और दूसरा फ़ाइल है इसलिए उस पर रफ़ा है, नहीं, बल्कि दोनों की वजह एराब भी एक जैसी होगी। तो अब देखें दूसरा जो है हमारे पास वो ताकीद है। अब ताकीद किसे कहते हैं कि ताकीद वो ताबे है यानी ताकीद वो बाद में आने वाला इस्म है जो मतबू यानी पहले आने वाले इस्म की निस्बत को या शामिल होने को खूब साबित कर दे। ताबे यानी ताकीद क्या है, बाद में आने वाला सेकंड इस्म है और मतबू क्या है, पहला इस्म है। ताकीद बाद वाला इस्म है और मतबू क्या है, पहले वाला इस्म है। अब ये जो ताकीद है वो मतबू की बात को क्या कर देगा, मज़ीद साबित कर देगा। मिसाल के तौर पर देखिए, सुनने वाले को कोई शक बाकी नहीं रहेगा। जैसे जाआ ज़ैदुन ज़ैदुन, अब इस मिसाल में कहा गया था कि जाआ ज़ैदुन ज़ैदुन यानी ज़ैद आया, जाआ ज़ैदुन में ये बात कही गई थी। अब ज़ैदुन मुकर्रर लाकर यानी दोबारा ज़ैदुन लाकर इस बात को पुख्ता कर दिया गया कि वाकई में ज़ैद आ गया। जाआ ज़ैदुन यानी ज़ैद आया कहने से ये शिबा हो सकता था, यानी कि हो सकता था कि ताकीद नहीं थी उस वक्त के, बस हमने कह दिया था कि जाआ ज़ैदुन ज़ैद आया। लेकिन जब हमने कह दिया मुकर्रर लेकर आए, दोबारा रिपीट कर दिया उसको, तो क्या मतलब हो गया कि वाकई में ज़ैद आ गया, उसकी ताकीद हो गई। कि इसमें दूसरे ज़ैद ने जो ताकीद है पहले ज़ैद की निस्बत को जो जाआ की तरफ हो रही है खूब साबित कर दिया कि ज़ैद के आने में कुछ शक बाकी नहीं रहा। ठीक है, पूरी तरह से ये बात क्लियर हो गई, पक्की पुख्ता हो गई कि बाकी में ज़ैद आ गया है, ज़ैद के आने में कोई शिबा बाकी नहीं रहा। और जैसे जाअल कौम कुल्लुहुम, इसमें कुल्लुहुम जो ताकीद है इसने कौम के शामिल होने को खूब साबित कर दिया कि सारी कौम आ गई, एक भी बाकी नहीं रहा। जाअल कौम कुल्लुहुम, जाअल कौम का मतलब था कौम आई। ठीक है, एक कोई नेशन आई, कोई पार्टी आई, सही है, कोई लोग आए, तो जाअल कौम कौम आई, कुल्लुहुम सब के सब आ गए। जाअल कौम कुल्लुहुम, तो कुल्लुहुम ने इसकी क्या की है, ताकीद की। अब ताकीद की दो किस्में, यानी किसी भी लफ्ज़ के ज़रिए से हम जो किसी चीज़ की ताकीद करते हैं वो लफ्ज़ दो तरह के हो सकते हैं। एक ताकीद लफ्ज़ी होगा या तो, और दूसरा ताकीद मानवी होगा। ताकीद लफ्ज़ी वो है कि जिसमें लफ्ज़ को मुकर्रर लाया जाए, जैसे जाआ ज़ैदुन ज़ैदुन। ठीक है, अगर उसी लफ्ज़ को जिसके बारे में पहले बात की गई है दोबारा उसी लफ्ज़ को लेकर आ रहे हैं तो हम कहेंगे ये ताकीद लफ्ज़ी है। जैसे इस मिसाल में आपने देखा था कि जाआ ज़ैदुन, ज़ैद आया, ज़ैदुन दोबारा ज़ैद के लफ्ज़ को लेकर आए तो ये ताकीद लफ्ज़ी हुआ कि ज़ैद ही के लफ्ज़ को दोबारा मुकर्रर लेकर आए। और ताकीद मानवी क्या है, ताकीद मानवी 8 लफ्ज़ों से होती है। नफ्सुन, आइनुन, किला, किल्ता, कुल्लुन, अजमाऊ, अक्ताऊ, अबसाऊ। ठीक है,
یہ تمام الفاظ کیسے ہیں؟ تمام الفاظ جو ہے تاکید بیان کرنے کے ہیں۔ نفسن کیا کرتا ہے؟ نفسن اور عینن یہ دو لفظ واحد، تثنیہ، جمع تینوں کی تاکید کے لیے آتے ہیں، بشرط یہ کہ ان کے صیغوں اور ضمیروں کو بدل دیا جائے۔ تینوں کس کام کے لیے آتے ہیں؟ یہ لوگ تاکید کے لیے آتے ہیں، ٹھیک ہے، بشرط یہ کہ ظاہر ہے جب واحد کے لیے استعمال کریں گے تو ضمیریں مختلف ہوں گی، تثنیہ کے لیے استعمال کریں گے تو ضمیریں مختلف ہوں گی، اسی طرح جمع کے لیے استعمال کریں گے تو مختلف ضمیریں لائیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے جاء زید نفسہ، جاء زید، زید آیا نفسہ یعنی اپنے نفس کے ساتھ، یعنی اپنے ذات کے ساتھ آیا، تو نفسہ میں ہو ضمیر دیکھیں مفرد کی لے کر آئے ہم، ٹھیک ہے، مفرد واحد کی لے کر آئے۔ جاء الزیدان انفسہما، ہما ضمیر کس کی ہوتی ہے؟ تثنیہ کی، کیونکہ آنے والے دو زید تھے تو ضمیر ان کی طرف تثنیہ کی راجع کی جائے گی۔ اب جاء الزیدون انفسہم، اب بہت سارے زید آپ کے پاس آئے ہیں تو اب اسی کے مناسب آپ ضمیر لائیں گے، کیا ہے؟ انفسہم، ہم کی ضمیر جو ہے زیدون کی طرف راجع ہو رہی ہے، اسی وجہ سے ہم ضمیر لے کر آئے، ٹھیک ہے۔ تو جاء الزیدون انفسہم یعنی ایک زید آیا بذات خود، یعنی خود آیا۔ جاء الزیدان انفسہما، دو زید آئے میرے پاس بذات خود۔ جاء الزیدون انفسہم، بہت سارے زید میرے پاس بذات خود آئے، یعنی خود چل کر آئے، خود سے آئے۔ عینن کی مثال بھی اسی طرح سمجھ لو، جیسے جاء زید عینہ، عینن میں بھی اسی طرح کریں گے، ٹھیک ہے، جیسے ہم نے نفسن میں کرا ہے، ٹھیک ہے، عینہ میں کیا ہوگا؟ عینہ، عینہما، عینہم، ٹھیک ہے، بالکل وہی ہے معنی، لیکن صرف لفظ الگ ہے۔ اس کے بعد دیکھیں قلع تثنیہ مذکر اور قلتا تثنیہ مؤنث کے لیے آتا ہے۔ دیکھیں آپ پہچان رکھ لیں کہ قلع میں تا نہیں ہے، تا جو ہے اکثر و بیشتر کس کی مثال ہوتی ہے، یعنی کس کی علامت ہوتی ہے؟ تثنیہ کی علامت ہوتی ہے، تو جس کے ساتھ تا نہیں ہے وہ کس کے لیے؟ مذکر کے لیے، اور جس کے ساتھ تا ہے وہ مؤنث کے لیے ہو گئی، صحیح ہے، اتنا سمجھ آیا۔ قلع تثنیہ مذکر اور قلتا تثنیہ مؤنث کی تاکید کے لیے آتا ہے، جیسے جاء الرجلان کلاہما، دونوں مرد آ گئے۔ جاءت المرأتان کلتاہما، دونوں عورتیں آ گئیں۔ دیکھیں کلتا کے لفظ کو ہم نے عورت کے ساتھ استعمال کیا اور قلع کے لفظ کو ہم نے مرد کے ساتھ استعمال کیا، دونوں آسان ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کلن اجمعو، یہ دونوں واحد اور جمع کی تاکید کے لیے آتے ہیں، جیسے قرأت الکتاب کلہ، میں نے پوری کی پوری کتاب پڑھ لی، ٹھیک ہے، آپ نے کہنا ہو کہ میں نے پوری کی پوری کتاب پڑھ لی، قرأت میں نے پڑھ لی، الکتابہ کتاب، میں نے کتاب پڑھ لی، کلہ پوری کی پوری کتاب پڑھ لی۔ ہو سکتا تھا کسی کو شبہ ہو جائے کہ پوری کتاب پڑھنے کا کہہ رہے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے ایک صفحہ نہ پڑھا ہو، دو صفحہ نہ پڑھا ہو، لیکن آپ نے تاکید کے ساتھ کہہ دیا کہ میں نے پوری کی پوری کتاب پڑھ لی، ٹھیک ہے۔ جاء القوم کلہم، پوری کی پوری قوم آ گئی۔ اشتریت الفرس اجمعہ، میں نے پورا کا پورا گھوڑا خرید لیا، ٹھیک ہے، گھوڑے کو اس کی زین کے ساتھ، یعنی کہ پورا کا پورا گھوڑا خرید لیا، اس میں کوئی اور شرکت کسی اور کی نہیں ہے۔ جاء الناس اجمعون، تمام کے تمام لوگ آ گئے۔ اقتعو، ابتعو، ابصعو تابع ہوتے ہیں اجمعو کے، یعنی بغیر اجمعو کے نہیں آتے۔ اقتعو، ابتعو، ابصعو یہ تمام کیا ہے؟ تابع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اجمعو کے ساتھ ساتھ آتے ہیں، بغیر نہیں آتے، اجمعو کے بغیر نہیں آتے۔ نہ اجمعو پر مقدم آتے ہیں، یعنی نہ مقدم یعنی اس سے پہلے، اجمعو سے نہ پہلے آئیں گے اور نہ اجمعو کے بغیر آئیں گے، اجمعو کے ساتھ آئیں گے اور اجمعو کے بعد آئیں گے، ٹھیک ہے۔ جاء القوم کلہم اجمعون، اقتعون، ابتعون، ابصعون، اب سب کے وہی معنی، صرف یہ تابع ہوتے ہیں، ایک اس کے ساتھ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ترکیب جاء فعل، القوم مؤکد، کلہم مضاف، ہم ضمیر، مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر تاکید اجمعون کی، ٹھیک ہے۔ اجمعون دوسری تاکید مؤکد اپنی دونوں تاکید سے مل کر فاعل ہوا، باقی ظاہر ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، دیکھیں جاء کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا، القوم کیا ہو گیا؟ مؤکد ہو گیا، کلہم مضاف الیہ مل کر تاکید اول، اجمعون تاکید ثانی، اقتعون تاکید ثالث، ابتعون تاکید رابع، ابصعون تاکید خامس، ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے ترکیب؟ اب کیا ہوگا؟ القوم کیا تھا؟ مؤکد تھا نا، القوم مؤکد اپنی تمام تاکید کے ساتھ مل کر، کلہم بھی ہم نے تاکید بنائی ہے نا، کلہم مضاف الیہ مل کر تاکید اول، ثانی، ثالث، رابع اور خامس، مؤکد اپنی تمام تاکید سے مل کر جاء کے لیے فاعل ہوا، کیونکہ آنے والی قوم ہی ہے نا، قوم نے کام کیا ہے تو جاء کے لیے فاعل ہوا، جاء فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ اب دیکھیں ترکیب، آپ نے خود اس کو ریکال کرنا ہے، ٹھیک ہے، اپنے پاس دیکھیں، بہت آسان سی ترکیب ہے۔ سجدہ، سجدہ کیا، یہ ایک فعل ہے نا، سجدہ کیا، اب کس نے سجدہ کیا؟ الملائکہ، تو کس نے سجدہ کیا؟ ملائکہ نے، فرشتوں نے، تو سجدہ کرنا فعل ہو گیا، الملائکہ تو کیا ہو گئے؟ فاعل ہو گئے، کلہم مضاف الیہ مل کر تاکید اول، اجمعون تاکید ثانی،
الملائکۃ موقت کلہم الملائکۃ موقت اپنی دونوں تاکید سے مل کر کیا ہوئے؟ سجدہ کا فاعل ہوئے، سجدہ فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ قبلیہ ہوا۔ رأیت الامیر نفسہ، ٹھیک ہے، میں نے دیکھا امیر کو۔ اب دیکھا کس نے؟ میں نے۔ رأیتو میں جو تو ضمیر ہے وہ فاعل ہے، اور دیکھا کس کو ہے؟ امیر کو، یعنی امیر پر دیکھنے کا کام ہوا ہے، کام میں نے کیا ہے اور دیکھنے کا کام اس پر ہوا ہے۔ تو رأیتو فعل بفاعل، الامیر موقت، نفسہ مضاف مضاف الیہ مل کر تاکید، مضاف مضاف الیہ مل کر تاکید ہو گئی، موقت تاکید مل کر رأیتو کا مفعول بھی، رأیتو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ امید کرتی ہوں لیکچر اچھی طریقے سے سمجھ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔